کون کامیاب ہے جس نے اللہ کو راضی کیا؟ کون کامیاب ہے جس نے اللہ کے رسول کو راضی کیا؟ وہ ہے کامیاب. کون ناکام ہے جس سے اللہ ناراض ہوا، جس سے اللہ کا رسول ناراض ہوا؟ کون ناکام ہے؟ قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. جس نے اپنے آپ کو گناہوں میں دھکا دے دیا ناکام ہے، جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے نکالا اور اللہ کی فرمانبرداری کا پاکیزہ غسل کیا، یہ کامیاب ہے. جو جنت میں پہنچا وہ کامیاب، جو جہنم میں پہنچا وہ ناکام. بڑے زمانے بعد حدیث سے یاد آئی، جب نیکیاں توڑی آئیں گی اور اگر وہ بڑھ گئیں تو اعلان ہوگا ان فلان ابن فلان قد فقلت موازینه وسعد سعادتا لا يشكى بعدها ابدا. لوگو، فلان فلان کا بیٹا یا فلان فلان کی بیٹی، اس کی نیکیاں بڑھ گئی ہیں اور وہ کامیاب ہو گیا ہے، اب کبھی ناکام نہ ہوگا. اس اعلان کے ہوتے ہی میرا اللہ کہے گا جنت کے جوڑے پیش کیے جائیں، جنت کا تاج سر پہ سجایا جائے، چہرے کو نور سے میک اپ کیا جائے، ہاتھوں میں کنگن پہنائے جائیں، 5 فٹ کو 130 فٹ میں بدل دیا جائے، 6 فٹ 6.25 فٹ 5 فٹ 6.5 5.5 130 فٹ ہائٹ دی جائے. جنت کی ہائٹ ہے 130 فٹ. 100 جوڑے سر پہ تاج، ہاتھوں میں کنگن، کہے گا جا بتا، جا سارے محشر والوں کو بتا. وینقلب الی اہلہ مسرورا، یہ یوں مڑے گا اور جیسے اس کی نظر پڑے گی پیچھے ایسے نور چمکتا چلا جائے گا، جیسے اندھیرے میں ہیڈ لائٹس چمکتی چلی جاتی ہیں، چمکاتی چلی جاتی ہیں. کہے گا ہا امقرؤ کتابیا، او میرا پیپر دیکھو، میں کامیاب ہو گیا، میں کامیاب ہو گئی. ارے کیسے؟ انی ظننت انی ولکن حسابیا، مجھے پتا تھا میرا حساب ہونا ہے، میں تیاری کرتا رہا، میں کرتی رہی. اللہ کا جواب آئے گا فہو فی عیشت الباضیا فی جنت عالیا قطوفها دانیا قلوب شعب الہنیا بما اسلفتم فی الایام الخالیا. میرے بندے، بندی کو پاک، کامیاب، خوبصورت زندگی مبارک. آئیڈیل ہوم اب آیا ہے، اب آیا ہے. دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے، اب آیا ہے آئیڈیل ہوم. آپ کو پاک زندگی، خوبصورت زندگی مبارک. کہاں؟ فی جنت عالیہ، اونچی جنت، عالی شان جنت، جس میں ایک اینٹ موتی کی، ایک یاقوت کی، ایک زمرد کی، ایک سونے کی، ایک چاندی کی، بیچ میں سیمنٹ، مشک، گھاس، زعفران، اور اوپر دیکھو انہوں نے کیسی بڑی چھت بنائی ہوئی، اوپر چھت عرش الرحمن، اللہ کا عرش چھت بنے گا. اور میرے نبی نے فرمایا اللہ نے عرش حسین ترین مخلوق بنائی، حسین ترین مخلوق ہے اللہ کا عرش. اور ایمان والی بیویاں مردوں سے پہلے جنت میں پہنچیں گی، مردوں سے پہلے پہنچیں گی. درجے تو ہر ایک کے الگ الگ ہیں، پہلے پہنچنے میں درجے کی بلندی نہیں، پہلے پہنچنے میں ہے کہ جنت کا حسن لے کر اپنے خامدوں کا استقبال کر. یہ جنت کے حسن کے ساتھ پہلے کھڑی ہوں، یہ پیچھے پہنچیں گے، اس کو گلے لگائے، کہے گی انت حبی وانا حبک، تم میرا محبوب، میں تیری محبوبہ. دنیا میں 4 کمیاں تھیں، لڑائی ہوتی تھی، بڑھا پاتا تھا، سر چھوٹتا تھا، موت آتی تھی. تو ان 4 کا جواب دے رہی، انا راضیا فلا اسقط ابدا، اب میں راضی ہوں، اب میری آپ کی کبھی لڑائی نہیں ہوگی. انا ناعما فلا ابأس ابدا، دنیا میں بوڑھی ہو گئی تھی، اب مجھے ہمیشہ جوانی مل گئی، اب مجھے بڑھاپا نہیں آئے گا. انا المقیما فلا ارحل ابدا، میں اب ہمیشہ آپ کے پاس ہوں، کبھی آپ کو چھوڑ کے نہیں کہوں گی میں جا رہی ہوں، مجھے پیپر، میں پیپر بھیج رہی ہوں، میں کورٹ میں جا رہی ہوں، بس ہمیشہ تیرے پاس ہوں. انا الخالد فلا اموت ابدا، اب موت مر گئی، اب ہمیشہ تیرا میرا ساتھ ہے. ان کو لے کر آئے گی بیگم، آگے خدام، غلمان، حور، قصور، دونوں آئیں گے،
الفاظ کہاں سے لو؟ کارپٹ بچھلنے تختوں پر بٹھایا جائے گا، سونے چاندی سے بنے ہوئے ہیرے جواہرات جڑے ہوئے اوپر قالین بچھے ہوئے. عجب آیت ہے، اچانک یاد آ گئی، بقائنها من استبرق. اللہ تعالیٰ کہہ رہا، وہ جو میں نے قالین بچھائے ہیں نا، اس کے اوپر جو کچھ نقش و نگار ہے وہ چھوڑو،